अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत वाफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। आज फिर मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ आगा रियाज़ अहमद साहब की कहानी ज़मीन का भेद। ये डीएसपी रह चुके हैं और इनकी जो कहानियाँ होती हैं वो भी सबक आमोज़ होती हैं। और मैं चाहती हूँ और मैं हमेशा यही कोशिश करती हूँ कि हमारी जो कहानियाँ हों वो सबक आमोज़ हों, जिससे हमें कुछ सीखने को मिले। तो मैं ऐसी ही कहानियाँ अपने लिए और आपके लिए पसंद करती हूँ। तो मुझे यकीन है कि आप लोगों को भी ज़रूर पसंद आती होंगी। उससे तो पहले शुरू एक करते हैं। गुज़ारिश, आज की प्लीज़ कहानी लाइक ज़मीन करिए। का भेद। लाइक करिए, अच्छी लगे बुरी लगे कमेंट्स करिए, और लोग अपने दोस्तों में और अपने रिश्तेदारों में, अपने पहचान वालों में कहानी को शेयर करिए। और जिन लोगों ने अब तक ये सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने बड़ी भरपूर हंगामा खेज़ ज़िंदगी गुजारी है। पुलिस की नौकरी जितनी मेहनत तलब थी, उतनी ही दिलचस्प भी। अपनी सर्विस के दौरान भांत भांत के इंसानों से वास्ता पड़ा। शैतान सिफत इंसान भी देखे और फरिश्ता खसलत भी। जहाँ मक्कार और चक्करबाज इंसानों से वास्ता पड़ा, वहीं बेवकूफ़ी की हद तक सादा लो इंसान भी देखे। गैरतमंद भी मिले और बेगैरत भी। उन मुजरिमों में मर्दों की तादाद ज़्यादा थी और औरतों की कम। ऐसी ज़िंदगी गुजारने के बाद मैं कह सकता हूँ कि मैंने आम लोगों के मुकाबले में ज़िंदगी को ज़्यादा करीब से देखा और बरता है। आज मैं 80 के पेठे में हूँ, यानी अब मेरी उम्र 80 साल की हो चुकी है और ज़िंदगी की शाम होने को आई है। ये वो उम्र होती है जब घर वाले भी बूढ़ा समझकर हर किस्म के फ़राइज़ से सुबुकदोश कर देते हैं, और ऐसे शख्स के लिए फरागत ही फरागत होती है। मुझे भी ऐसी ही फरागत मिल गई तो मैं परेशान हो गया, क्योंकि फरागत मुझे रास नहीं आई। जिस शख्स ने इतनी भरपूर ज़िंदगी गुजारी हो, वो फारिग कैसे रह सकता है? मैंने उसका हल ढूंढ लिया। मैं पुलिस सर्विस के दौरान शायरी करता रहा हूँ और अब भी ये शौक़ जारी है। एक थानेदार और शायरी, कुछ अजीब और नाकाबिले यकीन सा लगता है ना? लेकिन ये हकीकत है। मैंने इतने बरसों में जो शायरी की थी, उसका मवाद इकट्ठा किया तो अच्छा खासा ढेर लग गया। मेरा पहला मजमुआ अंदाज़े जुनू के नाम से छप चुका है और दूसरा रेज़ाए अल्मास के नाम से। इनायतुल्लाह मरहूम का मैं बड़ा मदाह हूँ। उन्होंने मेरी फरागत को देखते हुए मुझे तफ्तीशी कहानियाँ लिखने की तरफ राग़िब की। सोचता हूँ जब तक कि ज़िंदा हूँ मरहूम की ख्वाहिश पर लिखता रहूँगा। एक केस की तफ्तीश पेश कर रहा हूँ। वस्ती पंजाब के इलाके के चौधरी का वाक़या है। उसकी तफसीलात मेरे जहन में महफूज है, हालांकि इस वाक़े को 40 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है। मैं इन दिनों थानेदार था। उन वक्तों में अंधे और पेचीदा केस बहुत कम होते थे। अगर कभी कोई केस ऐसी वारदात आ जाती तो पुलिस सख्त मेहनत करती और थानेदार जान लड़ा देते। बाज़ औक़ात तो कई कई साल पुराने केसों का सुराग भी मिल जाता था। वैसे उन वक्तों में और आज के हालात में बड़ा फ़र्क भी है। अब तो कत्ल व गारत की इस कदर बहुतात है कि इंसान जान की कोई कदर व कीमत नहीं रही, और ना ही कोई पुरसाने हाल है कि किसने किसको और क्यों कत्ल किया है। आजकल कत्ल करने के लिए किसी वजह का होना ज़रूरी नहीं, बस असलाह होना ज़रूरी है। चोरियाँ डकैतियाँ रोज़मर्रा का मामूल है। आबादी बेतहाशा बढ़ गई है। अफ़गान मुहाजिरीन की आमद से एक दूसरे की शनाख्त भी ख़त्म हो गई है। पुलिस बेबस और नाकामी की तस्वीर बनकर रह गई है। ये रंगपुरा का वाक़या है। वहाँ का चौधरी ख़ानदान खासा खुशहाल था। इसके अलावा वहाँ आराई, गोजर, खोखर, आवान, रांझे, राजपूत और गोंदल बरादरी के लोग आबाद थे। इसके अलावा भी कई और ज़ात के लोग थे। ये लोग बरादरी सिस्टम के बड़े पाबंद थे और बरादरी से बाहर शादी ब्याह नहीं करते थे। उनकी अगर किसी के साथ दुश्मनी चल पड़ती तो नस्ल दर नस्ल चलती थी। देहाती ज़िंदगी देखने में जितनी सादा और आसान नज़र आती है, अंदर से उतनी ही पुरपेच होती है। रंगपुरा के बड़े चौधरी के बेटे चौधरी निसार ने उस ज़माने में नायब तहसीलदारी का इम्तिहान पास कर लिया और नायब तहसीलदार लग गया। उन वक्तों में नायब तहसीलदार होना बड़े एजाज़ की बात समझी जाती थी। चौधरी निसार अलीपुर में तैनात हुआ। मैं भी उन दिनों अलीपुर थाने में तैनात था। चौधरी निसार से मेरा पहले भी मेल जोल था।
لیکن ایک ہی جگہ تعیناتی کے بعد ہمارے مزید تعلقات اور اچھے اور بے تکلف والے ہو گئے۔ چودھری نثار کے ساتھ ایک حادثہ ہو گیا تھا۔ یہ اس کے تحصیلدار بننے سے پہلے کا واقعہ تھا۔ اس کی تفصیلات چودھری نثار نے مجھے سنائی تھی، جو میں آپ کو مختصر سنا رہا ہوں۔ چودھری نثار کی ماں جہاں بی بی نے چودھری نثار کا رشتہ اپنی سگی بہن رحمت بی بی کی بیٹی کے ساتھ چھوٹی ہی عمر میں طے کر رکھا تھا۔ اس لڑکی کا نام ناز تھا۔ ناز اونچے قد کی خوش شکل لڑکی تھی اور چودھری نثار کو پسند بھی کرتی تھی۔ ناز کی ایک سہیلی اختری بیگم تھی۔ اس کا ناز کے گھر بہت زیادہ آنا جانا تھا۔ اختری بیگم ناز سے بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ اس کا تعلق بھی چودھری خاندان سے تھا۔ وہ غریب لوگ تھے، اللہ نے ان کو دولت نہیں دی تھی، لیکن اختری بیگم کو حسن کی دولت سے مالا مال کر دیا تھا۔ چودھری نثار اکثر اپنی خالہ کے گھر یعنی ناز کے یہاں آتا جاتا رہتا تھا۔ وہیں اس کی ملاقات اختری بیگم سے ہو گئی۔ وہ پہلی ملاقات میں ہی دل ہار بیٹھا۔ وہ اختری بیگم کی زلفوں کا اسیر ہوا کہ ناز کو نظر انداز کرنے لگا۔ نوبت یہاں تک آ پہنچی کہ اس نے ناز کے ساتھ شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ اختری بیگم سے شادی کی خواہش ظاہر کر دی۔ چودھری نثار کی اس بات سے بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا۔ اگر چودھری نثار کی ماں ناز کا رشتہ چھوڑ دیتی تو اس کی بہن ناراض ہو جاتی۔ ماں نے بیٹے کو سمجھانے کی بڑی کوشش کی، لیکن وہ کسی صورت نہ مانا اور ماں کو ہتھیار ڈالنے پڑے۔ ماں کے بعد چودھری نثار نے اپنے باپ کو بھی رشتے پر قائل کر لیا۔ اس طرح چودھری نثار کا رشتہ اختری بیگم سے طے پا گیا۔ پھر شادی بھی ہو گئی۔ یوں ایک غریب لڑکی چودھری نثار کی بیوی بن کر بڑے گھر میں آ گئی۔ دوسری طرف چودھری نثار کی خالہ رحمت نے سر توڑ کوشش کر ڈالی کہ یہ رشتہ قائم رہے، لیکن اسے کامیابی نہ ہوئی۔ ناز بجھ کر رہ گئی۔ اس نے اپنی ماں سے کہہ دیا کہ وہ ساری عمر شادی نہیں کرے گی۔ ناز نے اپنی اتنی بڑی حویلی میں بالکل الگ تھلگ رہائش اختیار کر لی۔ کچھ عرصے بعد اس کے دونوں بھائیوں کی شادی ہو گئی اور گھر میں دو بھابیاں آ گئی۔ ناز کی اور بھابیوں کی آپس میں نہ بن سکی اور چکچک رہنے لگی۔ بھائیوں نے اپنی بیویوں کا ساتھ دیا۔ ناز نے حویلی کے ایک الگ تھلگ حصے میں اپنا باورچی خانہ بھی الگ کر لیا اور بالکل ہی دوسروں سے الگ رہنے لگی۔ اس دوران اختری بیگم سے اس کی دوستی میں کوئی فرق نہ آیا اور نہ ہی اس نے اپنے رویے سے ظاہر ہونے دیا کہ وہ اختری بیگم سے ناراض ہے۔ اختری بیگم جب بھی اپنے ماں باپ سے ملنے آتی تو ناز کے پاس ضرور آتی اور اس کے پاس ایک دو دن رہتی بھی تھی۔ اس دوران اختری بیگم کے ہاں ایک لڑکی پیدا ہوئی۔ پھر 2 سال بعد ایک بیٹا پیدا ہوا۔ چودھری نثار کو ان دونوں کے ملنے جلنے پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ دونوں بڑی گہری سہیلیاں ہیں اور ان میں بہت پیار ہے۔ چودھری نثار اختری بیگم کی شادی کو 5 سال گزر گئے تھے۔ اس وقت ان کی بچی جس کا نام انوری تھا 3 سال کی تھی جب اختری بیگم ناز کے پاس آ کر ٹھہری۔ چودھری نثار اسے چھوڑ گیا تھا اور کہہ گیا تھا کہ وہ 2 دن بعد آئے گا۔ 2 کی بجائے 4 دن گزر گئے مگر اختری بیگم گھر نہ پہنچی۔ چودھری نثار پریشان ہو کر علی پور سے چھٹی لے کر رنگ پورہ اسے لینے کے لیے ناز کے پاس آیا۔ اس وقت تک چودھری نثار نائب تحصیلدار بن چکا تھا۔ اس نے ناز سے اختری بیگم کے متعلق پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ تو 2 دنوں سے غائب ہے۔ میں تو اسے یہاں چھوڑ گیا تھا۔ چودھری نثار نے ناز سے پوچھا، وہ گھر بھی نہیں پہنچی تو کہاں چلی گئی؟ مجھے کیا پتا وہ کہاں گئی؟ ناز نے رکھائی سے کہا، مجھے بتا کے نہیں گئی۔ وہ تمہاری عزیز سہیلی ہے، چودھری نثار نے کہا، تمہیں ضرور پتا ہوگا کہ وہ کہاں گئی ہے۔ وہ میری سہیلی ضرور تھی، ناز نے کہا، مجھے پتا لگا تھا کہ اس کی کسی کے ساتھ آشنائی ہے۔ میرے خیال میں وہ اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر باہر نکلی اور اپنے آشنا کے ساتھ بھاگ گئی ہوگی۔ وہ اپنی بچی کو تو یہیں چھوڑ گئی ہے۔ یہ سن کر چودھری نثار بڑا پریشان ہو گیا۔ اس نے بچی کو ناز کے پاس ہی چھوڑا اور خود اختری بیگم اور اپنے بیٹے کی تلاش کرنے لگا۔ اس نے ہر طرف اپنے مزارے دوڑائے مگر کہیں سے کوئی اطلاع نہ ملی۔ یہ بات ہر طرف پھیل گئی کہ چودھری نثار کی بیوی بیٹے کو لے کر کسی یار کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ اس سے چودھری کی بدنامی ہونے لگی۔ چودھری نثار نے تھانے میں رپورٹ بھی درج کرا دی لیکن کچھ حاصل نہ ہوا۔ ناز نے تھانے دار کو بھی یہی بتا دیا تھا کہ اختری بیگم کی کسی کے ساتھ آشنائی تھی اور اسی کے ساتھ وہ بھاگ گئی ہوگی۔ گاؤں کے لوگ طرح طرح کی باتیں بنانے لگے۔ چودھری نثار نے واپس اپنی ڈیوٹی پر آنا تھا۔ اس دوران اس کی بیٹی ناز کے ساتھ گھل مل گئی تھی، اس لیے گھر والوں کے کہنے پر وہ اسے ناز کے پاس چھوڑ آیا۔ 3 مہینے گزر گئے مگر اختری بیگم کا کوئی سراغ نہ ملا۔ اب ناز کی ماں نے میدان صاف دیکھا تو اپنی بہن سے بات چلائی کہ چودھری نثار ناز بی بی سے شادی کر لے۔ اس نے اپنی بہن کے آگے رو رو کر کہا کہ ناز کہیں بھی شادی کرنے کے لیے تیار نہیں، لیکن نثار سے شادی کرنے پر آمادہ ہو جائے گی۔
चौधरी निसार की माँ अपनी बहन की बात को टाल न सकी और बेटे से पूछकर हाँ कर दी। इस तरह चौधरी निसार और नाज की शादी हो गई। शादी के बाद चौधरी निसार अपनी नई बीवी और बेटी को लेकर अलीपुर आ गया। इस तरह चौधरी निसार की साबका मंगेतर उसकी बीवी बन गई। दूसरी शादी के कुछ दिनों बाद एक दिन चौधरी निसार ने मेरे साथ अपनी साबका गुमशुदा बीवी अख्तरी बेगम के मुतालिक बातें शुरू कर दी। मैंने शुरू से आखिर तक सारी बात सुनाने को कहा। उसने मुझे हर बात छोटी से छोटी तफसील सुना दी। मैं सारी तफसील सुनकर इस नतीजे पर पहुंचा कि अख्तरी बेगम की गुमशुदगी मशकूक है। बुरा न मानना चौधरी, मैंने उससे कहा। इन सारे मामले में तुम्हारी दूसरी बीवी नाज का किरदार मशकूक नजर आता है। शक तो मुझे भी है, चौधरी ने जवाब दिया। मुझे लगता है कि नाज कुछ न कुछ छुपा रही है, लेकिन मैं बगैर सबूत के किसी से कुछ नहीं कह सकता। तुम खुद ही गौर करो चौधरी, मैंने कहा। अख्तरी बेगम का ताल्लुक गरीब घराने से है। उसने तुम्हारे साथ मोहब्बत की शादी की। ये कैसे हो सकता है कि वो ऐश व आराम और तुम जैसे खूबरू जवान को छोड़कर किसी और के साथ भाग जाए? ये भी नाकाबिले फहम बात है कि वो बच्चा अपने साथ ले गई और बच्ची छोड़ गई। चौधरी निसार ने मुझे बताया कि वो मजबूर है कि खुलकर बात नहीं कर सकता क्योंकि बरादरी का मसला है। मैंने सारे हालात पर गौर किया तो इस नतीजे पर पहुंचा कि अख्तरी बेगम और बच्चे को कत्ल कर दिया गया है। लेकिन एक बात मुझे उलझन में डाल रही थी और वो ये कि 3 साला बच्ची कैसे बच गई। मैं इस मामले पर जितना सोचता हूँ उतना ही उलझता जाता हूँ। मैं जितना भी सोचता हूँ घूम फिर कर मेरी सुई नाज पर ही आकर अटक जाती है। तमाम हालात व वाक़यात उसे मुश्तबा साबित कर रहे हैं। मैं कयास के घोड़े दौड़ाने लगा। जब कोई बात मेरी समझ में नहीं आती या कोई बात वाज़ेह ना होती तो मैं यही करता था और उसके नतीजे में कोई ना कोई रास्ता सूझ ही जाता था। सोच सोच कर मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि अख्तरी बेगम और बच्चे की गुमशुदगी का सुराग नाज और 3 साला बच्ची के ज़रिए से ही मिलेगा। मैंने एक स्कीम सोच ली और चौधरी निसार को सारी बात समझा दी। चौधरी इस पर अमल करने के लिए तैयार हो गया। मैंने एक तजुर्बाकार और काबिल एतबार औरत को बुलाया जो अक्सर मेरे काम कर दिया करती थी। वो एक किस्म की थाने की मुखबिर भी थी। बड़ी ही चालाक और होशियार औरत थी। ऐसी औरतें थाने वालों के बहुत काम आती हैं और घरों के अंदर से राज की बातें निकाल कर ले आती हैं। स्कीम के मुताबिक चौधरी निसार ने उस औरत को बतौर मुलाजमा अपने पास रखना था। आगे उस औरत का काम था। वो काम की बातें मालूम कर ही लिया करती थी। थोड़ी देर बाद वो औरत आ गई। उसका नाम तो रेशम था, लेकिन वो रेशू के नाम से मशहूर थी। मैंने उसे अपने पास बिठाकर अच्छी तरह समझाया कि उसे क्या करना है और किस तरह नाज के साथ बेतकल्लुफ़ी और दोस्ती पैदा करनी है। वो खरांट औरत थी, इसलिए मेरा मुद्दा अच्छी तरीके से समझ गई और उसे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत न पड़ी। मैंने उसे साफ बता दिया था कि मुझे नाज पर शक है कि उसने अख्तरी बेगम को गायब किया है या उसका हाथ ज़रूर है। नाज पर शक की बड़ी वजह साफ और वाज़ेह थी। चौधरी निसार उसकी खाला का बेटा था और दोनों बचपन से ही एक दूसरे से मंसूब थे। बड़े होने पर नाज उसे पसंद करने लगी और फिर उसकी पसंद मोहब्बत में बदल गई। उसकी शादी में बज़ाहिर कोई रुकावट भी नहीं थी, लेकिन अख्तरी बेगम ने अपने हुस्न व जवानी से चौधरी निसार का दिल मोह लिया और उसके पीछे लगकर चौधरी ने अपनी बचपन की मंग को छोड़कर अख्तरी बेगम से शादी कर ली। ये ऐसी बात थी जिस पर देहात में खून खराबा हो जाता है और कत्ल तक नौबत पहुंच जाती है। इन हालात में नाज का इंतकामी रवैया अपनाना कुदरती बात थी। उसको ऐसा ही करना चाहिए था, लेकिन ये बात मुझे उलझन में डाल रही थी कि अगर नाज ने इंतकामी वार करना ही था तो फौरन करती, इतना अरसा इंतज़ार न करती। उसके बरक्स उसने अख्तरी बेगम से न सिर्फ दोस्ती बरकरार रखी बल्कि खुद को उसके बच्चों की खाला भी करार देती रही। मुझे वाज़ेह तौर पर कुछ समझ नहीं आ रही थी और मैं अंधेरे में टामक टोया मार रहा था। मेरे मंसूबे के मुताबिक चौधरी निसार रेशू को अपने साथ ले गया। मैंने रेशू को समझा दिया था कि वो अपनी रिपोर्ट मौका पाकर चौधरी निसार को दे दिया करे और अगर बहुत ज़रूरी हो तब मेरे पास आए। अगले रोज़ चौधरी निसार मेरे पास आ गया। उसने बताया कि उसकी बीवी नाज रेशू को बतौर मुलाजमा रखने के लिए तैयार नहीं हो रही थी। नाज ने कहा था कि मैं घर के सारे काम खुद ही कर लिया करती हूँ, तो मुझे मुलाजमा की क्या ज़रूरत है। लेकिन चौधरी ने उसे ये कहकर कायल कर लिया कि वो नायब तहसीलदार की बीवी है, इसलिए खुद घर के काम करती अच्छी नहीं लगती। फिर चौधरी रोज़ाना रिपोर्ट देने लगा। उसने बताया कि रेशू ने नाज पर अपना एतमाद बिठा लिया है और बच्ची भी उसके साथ मानूस होती जा रही है, लेकिन पता नहीं क्यों
नाज़ इस बात का भरोसा नहीं करती कि बच्ची को रेशु के पास अकेले छोड़ दे। इस तरह 15-20 दिन और गुजर गए और काम की कोई बात मालूम ना हो सकी। चौधरी अब इस खेल से बेजार होने लगा था। उस पर मायूसी तारी होने लगी थी। ना उम्मीद तो मैं भी हो रहा था, लेकिन मैं मायूस नहीं था। आगा साहब एक रोज़ चौधरी का सब्र जवाब दे गया और उसने मुझसे कहा, मेरे साथ क्या तमाशा हो रहा है? नाज़ मेरी सगी खाला की बेटी है। इस वजह से मैं खुलकर उस पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगा सकता। अख्तरी बेगम और नाज़ में बड़ा प्यार था। इस वजह से वो उस बच्ची के साथ बहुत ज़्यादा प्यार करती है और उसे आंखों से ओझल नहीं होने देती। अब नाज़ उम्मीद से है, मुझे बताएं इन हालात में मैं क्या करूं? मैं चौधरी निसार की ज़हनी हालत समझ सकता था। उसे अख्तरी बेगम और अपना बच्चा याद आता था। उसे दोनों से बड़ी मोहब्बत थी। अब नाज़ से शादी करने के बाद उसके दिल में नाज़ की मोहब्बत पैदा हो गई थी। दोनों के दरमियान जो रंजिश थी वो शादी के बाद दूर हो गई थी। चौधरी निसार नाज़ की मोहब्बत में डूबकर अख्तरी बेगम और बच्चे को भूल जाना चाहता था, लेकिन मैंने नाज़ पर शक का इजहार करके उसे मुश्किल में डाल दिया था। अब वो नाज़ को भी खोना नहीं चाहता था, मगर खुलकर इस बात का इजहार भी नहीं कर सकता था। देखो चौधरी, मैंने उससे कहा, मुझे पूरा यकीन है कि तुम्हारे बच्चे और अख्तरी बेगम की गुमशुदगी के पीछे नाज़ का हाथ है। मैंने जितना भी सोचा है, घूम फिर कर शक नाज़ पर ही होता है। अगर वो तुम्हारी बीवी ना होती तो मैं उसे थाने बुलाकर और डरा धमकाकर असल बात उगलवा लेता। मैं सिर्फ तुम्हारी वजह से ये तरीका इख्तियार करने से बाज रहा हूँ और रेशू के ज़रिए मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर मैंने चौधरी निसार को तसल्ली दी कि जब तक कोई वाज़ेह सबूत सामने ना आ जाएगा, मैं कोई ऐसा इक़दाम नहीं करूँगा जिससे उसके घरेलू ज़िंदगी पर कोई बुरा असर पड़े या उसके ख़ानदान की बदनामी का बास हो। मैंने चौधरी से ये भी कहा कि सिर्फ 10-12 दिन और इंतज़ार करूँगा, फिर रेशू को उसके घर से हटा दूँगा और कोई तरीका सोचूँगा। मैंने चौधरी को तसल्ली दिलासा देकर रुखसत कर दिया, लेकिन खुद सोच में पड़ गया कि यह मसला किस तरह हल हो सकता है। मेरी सारी उम्मीदें रेशू के साथ वाबस्ता थी। मुझे उम्मीद थी कि वो ज़रूर कोई ना कोई काम की बात मालूम कर लेगी। मुझे किसी इशारे या सुराग की ज़रूरत थी, फिर मेरे लिए आगे बढ़ना मुश्किल हो जाता। मेरे पेश नज़र यही एक केस नहीं था, थाने में और भी कई केस थे। मैं उनमें मसरूफ़ हो गया। उसी मसरूफ़ियत में 2-4 दिन गुजर गए। मेरे जहन से चौधरी निसार बिल्कुल ही निकल गया। उसी मसरूफ़ियत में थाने में बैठा काम कर रहा था कि एक हेड कांस्टेबल ने आकर इत्तला दी कि रेशू आई है और उसी वक्त वो आपसे मिलना चाहती है। रेशू का नाम सुनकर यकदम मेरे जहन में चौधरी निसार वाला केस ताज़ा हो गया। मैं समझ गया कि ज़रूर रेशू ने कोई सुराग या कोई काम की बात मालूम कर ली होगी, तभी वो खुद आ गई है। मैंने हेड कांस्टेबल से कहा कि रेशू को फ़ौरन अंदर भेज दे। कांस्टेबल चला गया और थोड़ी देर बाद रेशू अंदर आ गई। जोश से उसका चेहरा तमतमा रहा था। मैं समझ गया कि वो कोई अहम इत्तला लेकर आई है। मैंने उसे अंदर बुलाकर बिठाया। हाँ रेशू, मैंने उससे पूछा, सब खैरियत? क्या करके आई हो? काम हो गया हुजूर, रेशू ने गुलामाना अंदाज में कहा। आप सुनेंगे तो खुश हो जाएंगे। सिर्फ काम की बात बताओ रेशू, मैंने ज़रा सख्त लहजे में कहा। मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, इसलिए गैर ज़रूरी बातों से परहेज़ करो। आप अपने क्वार्टर में पहुंचे, रेशू ने कहा। मैं चौधरी की बच्ची को लेकर वहीं आ रही हूँ। सारी तफसील वही आपको सुनाएगी। मैंने उसे कहा कि वो फ़ौरन क्वार्टर में आ जाए, मैं आ रहा हूँ। रेशू को भेजकर मैं उसी वक्त थाने से ज़रा फासले पर वाक़ अपने क्वार्टर में चला गया। मुझे वहाँ पहुँचकर ज़्यादा देर इंतज़ार न करना पड़ा और रेशू आ गई। उसने गोद में चौधरी निसार की बच्ची उठा रखी थी। बच्ची ने कपड़े का बना हुआ एक गुड्डा पकड़ा हुआ था। ऐसे गुड़ियाँ और गुड्डे औरतें घरों में खुद बना लेती थी। उनके अंदर रुई भरकर ऊपर से रंगीन धागों से चेहरे के नुकुश गाड़ लेती थी। उस बच्ची का नाम अनवरी था। रिशु ने बच्ची को एक चारपाई पर बिठाया और कपड़े से बुने हुए गुड्डे से वो खेलने लगी। बच्ची परेशान नहीं लग रही थी, जिससे जाहिर होता था कि वो रेशू के साथ अच्छी तरह मानूस हो गई है। रेशू ने मुझे जो बात बताई वो सुनकर मुझे इत्मीनान हो गया कि मेरा अंदाज़ा दुरुस्त था। रेशू ने हर बात और दिन ब दिन की रिपोर्ट बड़ी तफसील से सुनाई थी। मैं आपको ये सारी बात अपने अल्फाज में सुनाता हूँ। रेशू चौधरी के घर में मुलाजमा की हैसियत से गई तो शुरू में नाज उससे खींची खींची सी रही, लेकिन फिर रेशू ने उस पर अपना एतमाद बिठा लिया। बच्चे के मामले में वो बड़ी हिस्सास थी और एक लम्हा भी उसे अकेला रेशू के पास नहीं छोड़ती थी। फिर रफ्ता रफ्ता रेशू पर एतमाद करने लगी, लेकिन फिर भी वो बच्ची को रेशू के पास छोड़कर ज़्यादा देर के लिए इधर उधर नहीं होती थी। ये सब कुछ रेशू को मशकूक सा लगता था, इसीलिए वो हर वक्त बच्ची पर निगाह रखने लगी। जब
قدرت کی طرف سے کسی کام کو ہونا ہوتا ہے تو وہ اس کے اسباب بھی خود ہی پیدا کر دیتا ہے۔ ناز کے ساتھ والے گھر میں قرآن پاک کے ختم کا اہتمام تھا۔ ناز کا وہاں جانا ضروری تھا۔ اس نے بچوں کو ریشو کے حوالے کیا اور تاکید کی کہ اس کا بہت خیال رکھے اور باہر نہ نکلنے دے۔ ناز ہمسائے کے گھر چلی گئی۔ بچی اس وقت کھلونے سے کھیل رہی تھی۔ اس کے پاس 2-3 کھلونے تھے جن میں کپڑے کا ایک گڈا بھی تھا۔ اس گڈے کا نام بچی نے منا رکھا ہوا تھا اور وہ زیادہ تر اسی گڈے سے ہی کھیلا کرتی تھی اور اپنی معصوم زبان سے اس گڈے کے ساتھ باتیں بھی کرتی رہتی تھی۔ اس وقت بھی گڈے کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ ریشو اس کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ مت رو منّے، بچی گڈے سے باتیں کرتے ہوئے کہہ رہی تھی، ورنہ خالہ تمہیں جان سے مار دے گی۔ یہ سن کر ریشو چونکی۔ اس نے کریت کر بچی سے اختری بیگم اور بچے کے متعلق پوچھنا شروع کر دیا۔ بچی نے ریشو کو بتایا کہ امی اور منّے کو خالہ نے مار دیا ہے۔ خالہ بڑی ظالم ہے۔ پھر بچی نے سہم کر رونا شروع کر دیا۔ ریشو نے بچی کو پیار سے بہلایا اور گود میں اٹھا لیا اور چودھری نثار کے چپراسی سے کہا کہ وہ بچی کو میلہ دکھانے کے لیے لے جا رہی ہے۔ یہ چپراسی گھر میں کام کاج کر کے وہیں پر رہتا تھا۔ ریشو بچے کو لے کر باہر آ گئی اور میلے میں جانے کے بجائے اپنے گھر لے گئی۔ اس دوران اس نے بچی سے مزید معلومات حاصل کر لی۔ اس نے بتایا کہ بچی اس کھلونے کو جس کا نام اس نے منا رکھا ہوا تھا رات اپنے پاس سلاتی تھی۔ اس کے گمشدہ بھائی کا پیار کا نام منا تھا۔ میں نے ایک کانسٹیبل کو فوراً بھیجا کہ وہ چودھری نثار کے دفتر جا کر اسے بلا لائے۔ چودھری نثار جلدی ہی آ گیا۔ میں نے اسے تمام تفصیل سنائی اور اس سے کہا کہ اب اس کی نئی بیگم ناز کی گرفتاری ضروری ہے۔ میں نے اسے یہ بھی بتایا کہ فی الحال بچی ریشو کے پاس رہے گی۔ میری بات سن کر چودھری نثار گھبرا گیا اور اول فول بولنے لگا۔ میں نے اسے حوصلہ دیا اور کہا کہ وہ مرد بنے اور میرے ساتھ تعاون کرے۔ میں چودھری نثار کو ساتھ لے کر اس کے گھر چلا گیا۔ چودھری مجھے سیدھا اندر ہی لے گیا۔ ہم گھر میں داخل ہوئے تو ناز کو پریشانی کی حالت میں دیکھا۔ اس نے مجھے اپنے شوہر کے ساتھ دیکھا تو اس کا کھلتا ہوا رنگ ایک دم سے اڑ گیا۔ میں نے لگی لپٹی رکھے بغیر اس پر سیدھا حملہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ آپ سے غلطی ہو گئی ہے بھابھی، میں نے ناز سے کہا۔ جو غلطی ہو گئی ہے سو ہو گئی، اب اس کا کوئی حل سوچا جائے۔ جو کچھ بھی ہوا آپ سچی بات بتا دے تاکہ ہم کوئی راستہ نکال سکیں۔ یہ آپ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ ناز نے کہا۔ میں انوری کی وجہ سے بہت پریشان ہوں۔ ریشو اسے پتہ نہیں کہاں لے کر چلی گئی ہے۔ بچی ہمارے پاس تھانے میں محفوظ ہے، میں نے کہا۔ اس نے سب کچھ بتا دیا ہے۔ بہتر ہوگا کہ آپ ساری بات خود سنا دیں۔ آپ کس بنیاد پر مجھ پہ الزام لگا رہے ہیں؟ ناز نے گھبرا کر کہا۔ ایک معصوم بچی کے کہنے پر؟ پھر خود ہی راز کی بات کہہ دی۔ بھلا میں اپنی جان سے زیادہ عزیز سہیلی اور معصوم بچے کو کیوں قتل کرتی؟ اگر قتل کرتی تو یہ انوری کیوں بچ جاتی؟ ہمارے کسی شریک نے بچی کو غلط پٹی پڑھا دی ہے۔ غور کریں، جب قدرت کا نادیدہ ہاتھ حرکت میں آتا ہے تو انسان کی عقل پر پردہ پڑ جاتا ہے۔ میں نے ناز کو یہ بالکل نہیں بتایا تھا کہ بچی نے کیا بتایا ہے۔ وہ مجرم تھی اور قتل جیسا بھیانک جرم کر چکی تھی۔ خون بڑے بڑے مجرموں کو بھی ہضم نہیں ہوتا۔ وہ تو ایک گھریلو عورت تھی جو انتقام اور جوش میں جرم کر بیٹھی تھی۔ میں تو اسے بھی اس کا کارنامہ ہی سمجھتا تھا کہ اتنے دنوں تک اس نے یہ راز اپنے سینے میں دبائے رکھا۔ اب میرے کہے بغیر ہی اس نے اختری بیگم اور بچے کے قتل کا ذکر کر دیا تھا، حالانکہ میں نے ابھی تک اپنے منہ سے ایک بار بھی قتل کا لفظ نہیں نکالا تھا۔ تم خود اپنے الفاظ پر غور کرو ناز۔ اب میں نے اسے آپ کہنے کا تکلف ختم کرتے ہوئے کہا۔ میں نے تم پر کوئی الزام نہیں لگایا، تم نے خود ہی سب کچھ بتا دیا ہے۔ بچی نے ہر بات بتا دی ہے۔ میرے کانسٹیبل رنگ پورا تمہارے گھر چلے گئے ہیں اور جلدی میرے حکم پر سب سے پیچھے واقع اسٹور کی کچی فرش کی کھدائی شروع ہو جائے گی۔ بہتر ہے کہ تم ہی سارا بیان خود دے دو تاکہ تمہاری بچت کا کوئی راستہ نکال سکوں۔ میری بات سن کر ناز نے اونچی آواز میں رونا شروع کر دیا۔ چودھری نثار میرے پاس ہی کھڑا تھا۔ غصے اور غم سے اس کا برا حال ہو رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر ایک زوردار تھپڑ ناز کے منہ پر مارا۔ تھپڑ اس قدر زوردار تھا کہ وہ الٹ کر پیچھے کو گری اور اس کے منہ سے خون بہنے لگا۔ غالباً منہ کے اندر سے گوشت پھٹ گیا تھا۔ یہ مگرمچھ کے آنسو بند کر کتی، چودھری نے دانت پیس کر کہا، میں تجھے جان سے مار دوں گا۔ یہ کہہ کر چودھری نے آگے بڑھ کر ناز کی گردن پکڑ کر دبانی شروع کر دی۔ ناز کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر کو نکل کر ابل پڑے۔ میں نے آگے بڑھ کر بڑی مشکل سے اس کے ہاتھوں سے ناز کی نرم و نازک گردن چھڑائی اور اسے دوسرے کمرے میں بھیج دیا۔ چودھری کو دوسرے کمرے میں بھیج کر میں ناز کے پاس آ گیا۔ وہ ابھی تک پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس دروازے کی طرف دیکھ رہی تھی جہاں سے چودھری باہر نکلا تھا۔
غالباً उसे चौधरी की तरफ से इस किस्म के सलूक की उम्मीद नहीं थी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। अगरचे उसने बड़ा भयानक जुर्म किया था, लेकिन मुझे उस पर तरस आने लगा। इंतकाम की आग में जलकर वो 2 जानें ले चुकी थी। इस बात का एहसास उसे अब हो रहा था कि वो क्या कर बैठी है। सब कुछ मुझे बता दो नाज़, मैंने उससे कहा। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि तुम्हें कम से कम सज़ा हो, लेकिन मैं पूरी सज़ा लूँगी, नाज़ ने आंसू पोंछते हुए कहा। अब मैं जिंदा नहीं रहना चाहती। जिसे हासिल करने के लिए सब कुछ किया था वही अपना न रहा तो जीकर क्या करूँगी मैं। मुझे सूली पर चढ़ा दो, नाज ने बड़ी तफसील से बयान दिया। दरमियान में मैं ज़रूरत के मुताबिक उससे सवालात पूछता रहा। इस दौरान वो कई बार बेकाबू होकर रोई थी। इस तरह 1.5-2 घंटे में उसका बयान मुकम्मल हुआ। मैं उसका बयान गैर ज़रूरी तफसीलात हज़फ करके आपको सुना देता हूँ। मैं बात वहाँ से शुरू करता हूँ जहाँ चौधरी निसार ने उससे मंगनी ख़त्म करके अख्तरी बेगम से शादी की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी। चौधरी निसार बड़ा खूबरू और वजीहा जवान था। नाज उससे बेकायदा बेपनाह मोहब्बत करने लगी थी। फिर चौधरी ने अख्तर बेगम को देखा तो उसकी जुल्फ़ों का असीर हो गया। अख्तरी बेगम नाज के मुकाबले में बहुत ज़्यादा खूबसूरत और पुरकशिश थी। अख्तरी के हुस्न के सामने नाज बुझी बुझी सी नज़र आती थी। चौधरी निसार ने अख्तरी से शादी का फैसला कर लिया तो नाज पर गोया आसमान टूट पड़ा। फिर उसने सोचा रोने से कुछ नहीं होगा। उसने सोच लिया कि चौधरी से भी बात करेगी और अपनी सहेली अख्तरी से भी। चंद दिनों बाद नाज को चौधरी से बात करने का मौका मिल गया। उसने चौधरी को अख्तरी बेगम से हटाने की पूरी कोशिश कर डाली, लेकिन चौधरी पर अख्तरी के इश्क का भूत बुरी तरह सवार था। नाज ने उसके आगे हाथ भी जोड़े, मगर चौधरी ना माना। नाज ऊंचे घर की इज्जतदार लड़की थी। उसने दिल के हाथों मजबूर होकर चौधरी के आगे हाथ जोड़ दिए थे और उसकी मिन्नत समाजत भी की थी, लेकिन चौधरी के इनकार के बाद वो अपनी तौहीन महसूस करने लगी थी। उसकी अना को ज़बरदस्त ठेस लगी थी। उसके बाद उसने अपनी अजीज़ सहेली अख्तरी से भी बात की और उससे कहा कि वो चौधरी और उसके दरमियान से निकल जाए और शादी से इनकार कर दे। अख्तरी ने साफ इनकार तो न किया, बल्कि ये कहा कि चौधरी खुद इनकार कर दे तो उसे कोई एतराज़ नहीं। अख्तरी ने यह भी कहा कि वो नाज की खातिर सब कुछ कर सकती है, लेकिन चौधरी को इनकार नहीं कर सकती। अब बात उसके बस से बाहर हो गई है और वो दिल के हाथों और चौधरी की मोहब्बत के सामने मजबूर है। चौधरी के बाद अख्तरी से भी इनकार सुनकर नाज बहुत मायूस हुई, लेकिन उसने अपने आप पर काबू रखा और अपनी खानदानी रिवायत के पेश नज़र खामोश ही रही। जबान से तो वो कुछ न बोली, लेकिन उसके अंदर गम और गुस्से के जो तूफान उठ रहे थे वो किसी को नजर न आ सके। फिर चौधरी और अख्तरी की शादी हो गई। नाज ने अपने चेहरे पर खुश इखलाकी का खौल चढ़ा लिया और अख्तरी के साथ दोस्ती बरकरार रखी। उसने अख्तरी को बड़े कीमती तोहफे दिए और नकद रकम भी शादी की मुबारकबाद के साथ दे दी। घर वालों ने नाज को शादी के लिए कहा तो उसने साफ इनकार कर दिया और कहा कि वो शादी नहीं करेगी और आइंदा कोई उसे शादी के लिए मजबूर न करे। माँ बाप ने नाज की तरफ से मायूस होकर बेटों की शादियां कर दी। बाप ने नाज का गम लगा लिया और उसी गम से मर गया। नाज की अपनी भाभीियों के साथ न बन सकी। उसमें नाज के चिड़चिड़ेपन का बड़ा दखल था। रोज रोज की बकबक से तंग आकर नाज हवेली में एक दूर अफ्ताद और बिल्कुल अलग थलग हिस्से में मुंतकिल हो गई। घर वालों से बिल्कुल ही नाता तोड़ लिया। उसने खाना पीना भी घर वालों से अलग कर लिया। उस दौरान अख्तरी से उसकी दोस्ती जारी रही। वो अख्तरी को अक्सर अपने पास 1-2 दिनों के लिए ठहरा भी लेती। चौधरी निसार को इस पर कोई एतराज़ नहीं था। जिस हिस्से में नाज रहती थी उसमें 2 कमरे थे और सबसे पिछले हिस्से में एक स्टोर था जिसका फर्श कच्चा था। उस अरसे में अख्तरी की बच्ची तकरीबन 3 साल की हो चुकी थी और उसका एक बेटा पैदा हो चुका था। नाज ने मुझे बयान देते हुए बताया कि कभी तो वो इंतकाम को बिल्कुल ही भूल जाती और कभी इंतकाम का जज्बा ऐसी शिद्दत से उभरता कि उस पर पागलपन तारी हो जाता। इस कैफियत में उसका दिल चाहता कि वो अख्तरी के टुकड़े टुकड़े कर दे और हर चीज़ को आग लगा दे। जब वो नॉर्मल होती तो वो अख्तरी के बच्चों से प्यार से पेश आती, कहती थी ये मेरे भांजी भांजा है और मैं उनकी खाला हूँ। जब वो अकेली होती और सोचती कि अख्तरी ने उसके हक पर डाका डाला है तो दिल ही दिल में इंतकाम के मंसूबे बनाने लगती। आखिर उसने अख्तरी से इंतकाम लेने का मंसूबा सोच लिया। उसने सबसे पीछे वाक़े स्टोर के कच्चे फर्श में एक गड्ढा खोदना शुरू कर दिया। वो रोज़ाना थोड़ा थोड़ा करके काम करती। इलाका नहरी था और ज़मीन नर्म थी। उसे ज़्यादा मेहनत न करनी पड़ी। 1 हफ्ते की मेहनत के बाद उसने अच्छा खासा गहरा और चौड़ा गड्ढा तैयार कर लिया। गड्ढे से निकलने वाली मिट्टी वो स्टोर में गड्ढे के किनारे पर ढेर करती रही। उसका रिहायशी हिस्सा इतना अलग थलग था कि किसी को खुदाई के मुतालिक इल्म ना हो सका।
گڑھا تیار ہو گیا تو وہ انتقام کے منصوبے پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ اختری کو زمین کے تختے سے اٹھا دے گی اور چودھری کو ایسا زخم لگائے گی کہ وہ ہمیشہ یاد رکھے۔ انہی دنوں اختری اپنے والدین کے گھر آئی ہوئی تھی۔ جب وہ ناز سے ملنے آئی تو ناز نے اسے مجبور کر کے 2-3 دنوں کے لیے اپنے گھر ٹھہرا لیا۔ اختری اپنی موت سے بے خبر ناز کے پھیلائے ہوئے جال میں آ گئی۔ سردیوں کے دن تھے۔ ناز نے اختری کو اسٹور کے ساتھ والے کمرے میں سلایا۔ ناز کے گھر والے دوسرے حصے میں سو رہے تھے۔ اختری ناز والے حصے میں بے خبر سو رہی تھی۔ پورا گاؤں میٹھی نیند سو رہا تھا، صرف ناز جاگ رہی تھی اور اس کے اندر عورت کا انتقام جاگ رہا تھا۔ جب آدھی رات کا وقت ہوا تو ناز چپکے سے اٹھی اور اس نے تیز دھار ٹوکا پکڑا اور اختری والے کمرے میں چلی گئی۔ عورت کا انتقام مشہور ہے۔ قتل کو ایک لمحے کا پاگل پن کہا جاتا ہے، جو غلط نہیں ہے۔ ناز عورت تھی اور انتقامی جذبے کے ساتھ اس ایک لمحے کے پاگل پن میں داخل ہو چکی تھی۔ اس نے بڑی مہارت سے سوئی ہوئی اختری کی شہرک پر وار کیا۔ ٹوکا اتنا تیز اور وار کرنے میں اتنا قہر تھا کہ اختری کی گردن صاف کٹ گئی۔ اس کا جسم تڑپنے لگا۔ اس دوران اختری کے 3 سالہ بیٹی انوری جاگ گئی۔ ناز نے انتہائی سنگ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوسرا وار معصوم بچے پر کیا۔ وہ بیچارہ تڑپے بغیر ہی ٹھنڈا ہو گیا۔ جب ناز بیان کے اس حصے میں پہنچی تو اس نے چیخیں مار مار کر رونا شروع کر دیا اور اپنے منہ پر دوہتر مارنے لگی۔ میں نے اسے بالکل نہ روکا۔ جب اس کی جذباتی کیفیت میں کمی ہوئی تو اس نے باقی بیان سنایا۔ بچے کو مارنے کے بعد وہ بچی کی طرف بڑھی۔ اس کے بیان کے مطابق اس وقت وہ ہوش و حواس میں نہیں تھی اور اسے کچھ سجھائی نہیں دے رہا تھا کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ یوں سمجھ لے کہ انتقام کے جذبے کے زیر اثر وہ اندھی ہو چکی تھی۔ مجھے نہ مارو ماسی، اس بچی کی آواز سنائی دی۔ مجھے نہ مارو ماسی، ماسی مجھے نہ مارو۔ یہ آوازیں اسے دیوانگی سے نکال کر ہوش و حواس میں لے آئی۔ تو اس نے دیکھا کہ 3 سالہ بچی ہاتھ جوڑ کر کھڑی اس سے زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی۔ ناز کا اٹھا ہوا ٹوکے والا ہاتھ وہیں رک گیا۔ اس کے جسم کو ایک زوردار جھٹکا لگا۔ اس نے بتایا کہ اسے ایسا لگا جیسے کسی اندیکھی طاقت نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک دیا۔ اس نے بچی کو مارنے کا ارادہ ترک کر دیا اور اسے ڈرایا دھمکایا کہ کسی کو بتائے گی تو اسے بھی قتل کر دے گی۔ اس کے بعد اس نے اختری کی لاش گھسیٹ کر پہلے سے تیار کردہ گڑھے میں ڈالی، پھر اس کے سینے پر معصوم بچے کی لاش کو لٹا دیا اور اس کے اوپر خون آلود بستر ڈال دیا۔ اس کے بعد اس نے ارد گرد سے خون صاف کیا، پھر اپنا خون آلود لباس اتار کر اسی گڑھے میں ڈال دیا۔ سب سے آخر میں اس نے ٹوکا گڑھے میں پھینکا اور اس کے بعد اس نے گڑھے میں مٹی ڈال کر سطح برابر کر دی اور اچھی طرح صفائی کر دی۔ صبح ہونے کے قریب اس نے سارا کام مکمل کر لیا۔ دن کے وقت اس نے باریک بینی سے جائزہ لیا اور ہر طرح سے مطمئن ہو کر اس نے چکنی مٹی کا لیپ تیار کر کے اسٹور کے فرش کی لپائی کر دی۔ اس قسم کی لپائی ان وقتوں میں عام تھی۔ اس نے سارا کام بڑی صفائی سے کر لیا تھا اور مطمئن ہو گئی تھی۔ یوں 2 بے گناہوں کے قتل کا بھید زمین کے اندر دفن ہو گیا تھا اور کسی کو کانو کان خبر نہ ہوئی۔ یہ پہلے ہی بیان ہو چکا ہے کہ اس نے چودھری کو اختری کے متعلق بتایا تھا کہ وہ اپنے کسی یار کے ساتھ بھاگ گئی ہوگی۔ اس نے چودھری نثار کو اور پولیس کو بڑی وثوق سے بتایا تھا کہ اختری کے کسی نوجوان کے ساتھ تعلقات تھے اور وہ اکثر اس سے ملنے جاتی تھی۔ بہرحال یہ معاملہ الجھ گیا اور بات واضح نہ ہو سکی۔ ناز اپنی جگہ مطمئن تھی اور اس نے بچی پر بڑی سخت نگرانی رکھی ہوئی تھی کہ وہ گاہے گاہے اسے ڈراتی بھی رہتی تھی۔ پھر جب دنیا کے قانون بے بس ہو گئے تو قدرت کا قانون حرکت میں آ گیا۔ 3 سالہ بچی نے ریشو کے سامنے دوہرے قتل کا راز بے نقاب کر دیا۔ یہ پہلے بھی بیان ہو چکا ہے۔ بعد میں ناز نے اپنے بیان کے آخر میں کہا کہ اب اسے معلوم ہوا ہے کہ اسے بچی کو قتل کرنے سے روکنے کے لیے جس اندیکھے ہاتھ نے روکا تھا وہ قدرت کا ہاتھ تھا۔ قدرت نے بچی کو اسی لیے زندہ رکھا تھا کہ وہ زمین میں دفن بھید کو کھول دے اور گناہ گار کو سزا مل سکے، ورنہ ناز نے ایسی مہارت اور صفائی سے دوہرے قتل کی واردات کی تھی اور لاشیں آلائے قتل سمیت ایسی جگہ دبائی تھی کہ کسی کو علم نہ ہوتا۔ کچھ عرصے بعد لاشیں مٹی میں مل کر مٹی ہو جاتی اور زمین کا بھید زمین کے سینے میں ہی غائب ہو جاتا۔ میں نے ناز کو باقاعدہ گرفتار کر لیا اور اپنے عملے کو بلوا لیا۔ پھر میں نے چودھری نثار، انوری اور ریشو کو ساتھ لیا اور رنگ پورہ جا پہنچا۔ وہاں سے میں نے گاؤں کے 2 معززین کو ساتھ لیا اور ناز کے گھر چلے گئے۔ ناز ہمارے آگے آگے تھی۔ جس الگ تھلگ حصے میں وہ رہتی تھی وہاں جا کر وہ ہمیں پچھلے اسٹور روم میں لے گئی
اس جگہ کی نشاندہی 2 گواہوں کے سامنے کی جہاں اختری اور بچے کی لاشیں دفن تھی۔ اس نے بتایا کہ آلہ قتل ٹوکا بھی اسی جگہ دفن ہے۔ میں نے وہاں سے کھدائی کروائی، لاشیں برآمد ہو گئیں۔ اس دوران میں نے ایک کانسٹیبل بھیج کر اختری کے والدین کو بھی بلوا لیا۔ گویا لاشیں گلنا سڑنا شروع ہو گئی تھی، مگر اس کے والدین نے فوراً شناخت کر لیا۔ بچے کی لاش کے پاؤں میں چاندی کا ایک کڑا تھا جو غالباً کسی منت کی وجہ سے پہنایا گیا تھا۔ اختری کے گلے میں سونے کا تعویذ تھا، بازو میں سونے کا ایک کڑا اور کانچ کی چوڑیاں تھیں جن میں سے بیشتر ٹوٹ چکی تھی۔ چودھری نثار نے پھر بھی فوراً شناخت کر لی اور تصدیق کر دی۔ اپنی جوان بیٹی اور اس کے معصوم بچے کی لاش دیکھ کر اختری کی ماں کی دھاڑیں نکل گئی اور وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا منہ پیٹ پیٹ کر رونے لگی۔ اختری کا باپ بھی اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور رونے لگا۔ بڑی مشکل سے ان کو باہر بھیجا۔ میں نے شہادت ایکٹ زیر دفعہ 27 لاشیں اپنے قبضے میں لے کر فرد مرتب کی، ٹوکے اور خون آلود لباس اور بستر کا الگ پارسل بنا کر سر بمہر کیا، معززین گواہوں سے برآمدگی پر دستخط کروائے اور ناز کا انگوٹھا لگوایا اور تمام قانونی تقاضے پورے کر لیے۔ اب میں بات مختصر کر کے سنا دیتا ہوں تاکہ دفتری کارروائیوں اور دیگر تفصیلات سے وقت ضائع نہ ہو۔ میں اپنے عملے کے ساتھ لاش برآمد کر کے باہر نکلا تو پورا گاؤں مکان کے باہر جمع ہو چکا تھا۔ لوگ کانوں کو ہاتھ لگا لگا کر توبہ کر رہے تھے۔ زیادہ تر عورتیں رو رہی تھیں۔ میں نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی اور خود مقدمے کی تیاری کرنے میں لگ گیا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آ گئی۔ اس میں موت کی وجہ تیز دھار آلے کا وار لکھی گئی تھی۔ میں نے ناز کا بیان قلم بند کروایا اور اس نے اقبال جرم کر لیا۔ میں نے بڑی محنت سے مقدمہ تیار کیا اور سیشن کورٹ میں پیش کر دیا۔ مقدمہ بالکل سیدھا اور صاف تھا۔ ناز اپنے اقبالی بیان پر قائم رہی۔ چودھری نے بھی اس کے خلاف گواہی دی۔ سیشن جج نے ناز کو عمر قید کی سزا سنائی۔ اسے سزائے موت اس لیے نہیں دی گئی کہ وہ حاملہ تھی۔ اس سے کچھ عرصے بعد چودھری نثار نے تیسری شادی کر لی۔ وہ افسر مال بن گیا تھا۔ بعد میں نے سنا کہ جیل میں ناز کی بیٹی پیدا ہوئی اور وہیں پلی بڑھی۔ رہائی کے بعد ناز اپنی بیٹی کو لے کر سیدھا چودھری نثار کے گھر چلی گئی۔ وہ اپنے ساتھ ایک ٹرک لے گئی تھی۔ اس نے اپنا جہیز کا سارا سامان ٹرک میں لدوایا اور رنگ پورا اپنے گھر لے آئی۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہوئی کہ جب چودھری نثار کی تیسری بیوی کو پتہ چلا کہ آنے والی ناز ہے تو وہ خوف زدہ ہو کر اوپر والی منزل پر چلی گئی اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ چودھری کو پتہ لگا تو اس نے ناز کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی۔ اس نے کہا کہ وہ ناز کو طلاق دے چکا ہے اور اب اس خطرناک عورت سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرنا چاہتا۔ یہاں پر یہ کہانی ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر ہمیں سب سے بڑی سیکھ تو یہ ملتی ہے کہ کبھی ہمارے دوستوں کو ہم سے کبھی کوئی نقصان پہنچ جائے کسی بھی طریقے کا، بھلے وہ یہ دکھائے کہ وہ بڑے دل والے ہیں، انہوں نے ہمیں معاف کر دیا ہے، لیکن کبھی اس بات پر یقین نہیں کرنا۔ یہ کہانی ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ اندر کہیں نہ کہیں وہ ان کے جو چوٹ لگی ہوتی ہے، حالانکہ ہم نے جان بوجھ کر نہیں کی ہوتی ہے، ہمارے حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ وہ ہم سے اس طریقے کی غلطی ہو جاتی ہے، لیکن وہ جو چوٹ ان کو لگی ہوتی ہے وہ ہے نا، اگر ہم آگے بڑھتے رہے، ترقی کرتے رہے تو وہ چوٹ ان کو بار بار ان کو درد دیتی رہتی ہے اور وہ کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں ہم سے انتقام لینے پر آمادہ نظر آتے، آمادہ ہو جاتے ہیں اور کسی نہ کسی طرح انتقام ہم سے لے ہی لیتے ہیں۔ تو پھر ایسے دوستوں سے دور ہی رہنا چاہیے۔ ہماری دوستی تھی اس وقت تک جب تک کہ ہمارے ہاتھوں ان کو نقصان نہیں پہنچا تھا، بھلے وہ انجانے میں پہنچا ہو، لیکن اس کے بعد ہمیں قدم اپنے دوستی کے پیچھے ہٹا لینا چاہیے۔ اکثر ہو جاتا ہے کہ ہم اپنے سادہ دل کی وجہ سے سامنے والے کو مخلص سمجھتے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ مخلص ہونا چاہتا بھی ہے، لیکن وہ جو زخم لگا ہوتا ہے وہ اس کو مخلص ہونے نہیں دیتا۔ تو یہاں تو کتنی بڑی بات ہوگی کہ اس نے گڑھا کھود دیا، قتل کر دیا، گاڑ دیا اور کسی کو پتہ تک نہیں چلا۔ سالوں بعد پتہ نہیں کتنے ٹائم بعد، مطلب پھر وہ لڑکی نے بتایا ہوگا، کچھ ٹائم بعد بتایا ہوگا، تو لیکن پتہ تو چل گیا کہ چلو اس نے یہ کیا ہے، اور کتنی بڑی بات ہے۔ اور دوسری بات ہے کہ یہ جو پہلے سے رشتے طے کر کے رکھتے ہیں نا، یہ بہت غلط طریقہ ہے۔ بچپن سے کیوں طے کرتے ہیں؟ جب بڑے ہونے دو بچوں کو، ان کی پسند دیکھو، ان کو کیا پسند ہے کیا نہیں پسند ہے، اس کے بعد کرو۔ کیونکہ کیا ہوتا ہے نا کہ جب بچپن سے رشتہ طے ہو جاتا ہے نا تو پھر ایک طرح کا لگاؤ ہو ہی جاتا ہے، تو وہ بڑا تکلیف دہ ہوتا ہے جب وہ
ٹوٹ جاتی ہے نا وہ بات، وہ رشتہ ٹوٹ جاتا ہے نا کسی بھی وجہ سے، تو بڑا دل دکھاتا ہے. کوئی ایک جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ اس میں زخمی ہو جاتا ہے، تو پھر وہ اس سے برداشت نہیں ہوتا ہے، اور سامنے والے کو جب دیکھتا ہے وہ کسی اور کے ساتھ میں، تو اس کے دل کو ہمیشہ تکلیف ہوتی رہتی ہے. تو یہاں پر یہی سب کچھ تھا. چلیے آپ لوگوں کو کیسی لگی بتائیے، اور کہنے کو تو بہت کچھ ہے، چلیے کس سے کہیں ہم آپ سے ہی. چلیے آپ لوگ دعا میں یاد رکھیے، اور ایسے ہی سنتے رہیے، اور لائک کریے، کمنٹس لکھیے، اور جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہے سبسکرائب کر لیے. چلیے ملتا ہے کسی اور کہانی کے ساتھ میں بہت جلدی. تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ.